لحدت الإسلام المسلمين. اور ہم دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے اس پودے کو ایک پھلدار درخت بنائے کہ جس کے پھل سے پورے عالم اسلام میں علماء اور عالمان تیار ہوں اور یہ مدرسہ ایک بہت بڑے دین کی خدمت میں اپنا کردار ادا کرے. اور میں خاص طور پر دعا کرتا ہوں یہاں پر جتنے بھی طلباء اور جتنے بھی شاگرد ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے سینے کو اپنے علوم سے اپنے حبیب کے علوم سے بھر دے. اور خاص طور پر میں دعا کرتا ہوں یہاں پر جتنے ٹیچرز اور ان کے معلم ہیں ان کے لیے اس لیے کہ یہی وہ لوگ ہیں کہ جو معاشرے میں آنے والی نسلوں کو علم بھی سکھاتے ہیں ادب بھی بتاتے ہیں. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب شمار فرماتا ہے تو معلمین سے فرماتا ہے اور معلمین سے ہی پہلا سوال یہ کیا جائے گا کہ ہم نے جب تم کو علم کی دولت عطا فرمائی تھی تو کیا تم نے اپنے علم سے لوگوں کو نفع پہنچایا یا نہیں پہنچایا. تو اگر واقعی میں اس نے علم کا حق ادا کیا لوگ اس سے مستفید ہوئے تو اس کے لیے جنت کی راہیں ہموار ہیں. اور اگر اس نے العیاذ باللہ اپنے علم سے نفع نہ پہنچایا تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم بنے گا. اور میں تیسری دعا ان لوگوں کے لیے کہ آج کا یہ جو باب سجا ہوا ہے جنہوں نے سجایا پیر نقیب الرحمان صاحب ان کے بیٹے نصیب الرحمان صاحب اور ان کے ساتھ جتنے بھی ان کے متقین ہیں کہ جنہوں نے اس ادارے کو کھڑا رکھا ہے اور جہاں پر منہج مصطفیٰ اور اولیاء صالحین کا طریقہ سکھایا جاتا ہے اور اہل بیت اطہار کا طریقہ جہاں پر سکھایا جاتا ہے. اللهم ارحم الراحمين. آمين.
قال ربا والشروق الربا والامارات الربا على رجال الكرام الحق على باكستان ونصرة باكستان امين امين سبحانه وتعالى امين شهود لا اله الا الله محمد رسول الله الى وجه المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم واخوان الانبياء والمرسلين والانبياء الصالحين من خصوص ذكر سيدي محبوب سبحانه الله تعالى تقي الدين حتى البلاد الجيانه قدس الله مؤسسه جماعه الحاضرين ووالدين ووالدين ومشايخ ومشايخ وكل من حرف او اوصاف في الدعاء او رايناه او اكلنا عنده يا رب تقبل منا الدعاء. امين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك